تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ میں تو میزبان ہوں، انشاءاللہ ایک کلام پیش کر کے جانا چاہوں گا۔ بڑے محبت سے، عقیدت سے تمام احباب درود پاک پڑھنے کا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و علی وسلم صلی علی۔ مستقبل مولانا عبد المتین صاحب ایک حدیث پیش کر رہے تھے کہ اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ خود بھی بڑا خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند بھی کرتا ہے۔ سارے کہہ دیں سبحان اللہ۔ شاعر لکھتا ہے، خدا ہے خود بھی
تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا لائک اور سبسکرائب کیجیے۔